अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। ये ना एक दिन मैं लाइव बैठा हुआ था, आज से तकरीबन कोई 1 साल पहले। ये यूट्यूब पे लाइव थी मेरी। लाइव मैंने चलाया था, सर्दियाँ इन्हीं दिनों, इनसे तकरीबन इन्हीं दिनों की बात ही समझ ले, ठंड थी तो लाइव स्ट्रीमिंग कर रहा था मैं। तो ये तब की मेरी रिकॉर्डिंग है। तो आजकल ज़रा मसरूफ़ियत थी, कुछ काम कर रहा हूँ, यूट्यूब की वीडियोस कुछ बनानी थी, वो बना रहा था, तो टाइम नहीं मिला कि अपलोड कर सकूँ। तो वो अभी इसलिए फिर मैंने ये मेरी पुरानी लाइव थी पड़ी हुई यूट्यूब पे, तो उसी को मैंने पहले डाउनलोड किया, फिर उधर से डिलीट करके इसे दोबारा एडिट करके इसकी स्पीड थोड़ी तेज़ करके थोड़ा इसे कट करके सीन वगैरह, तो उसके बाद इसे मैंने दोबारा अपलोड कर रहा हूँ। ये तकरीबन मेरी 35 मिनट की लाइव थी, तो अभी से 10 मिनट पे मैं ले आया हूँ ताकि चलें लोग देख भी लें। तो ये मेरे अब्बू के साथ मेरी बड़ी एक यादगार वीडियो है, समझ लें। मैं उनकी शेव कर रहा था, दोपहर का टाइम था, तो काफ़ी खुश होते थे मेरे साथ, काफ़ी बड़ा मैंने उनके साथ मेरा लगाव था, तो उनकी इसी तरह खिदमत की है जितनी हो सके। तो बस फिर इस वीडियो का मैंने सोचा चला यादगिरी भी रख लेते हैं पास में, और दोबारा अपलोड भी कर देते हैं। तो आप देखिए लाजमी इस वीडियो को, तो बताइए मुझे। सर्दियों के दिन थे, धूप में बैठे हुए थे ऊपर, तो अबू मुझे कहते हैं कि यार बोल नहीं थे सकते इस वक्त भी ना। वो देखें पीछे सजावल क्या हाल कर रहा है, वो कपड़े उठा उठा के फेंक रहा है। सजावल का जहाँ तक हाथ जाता है और जो जो चीज़ इसके हाथ में आती है वो उठा के फेंक देता है। वो देखे अभी सॉक्स पहनी हुई हैं, जराबें इसके घुटनों तक होती हैं। अब्बू की शेव कर रहा था और वो पीछे देखे कैसे वो लगा हुआ है, वो देखे। अच्छे भले कपड़े होते हैं, वो ऐसे ज़मीन में नीचे मट्टी है, मट्टी में कैसे उनका हाल कर रहा है देखें, घुमाता है गोल गोल। जी सजा वाला लें जी। ये अब्बू की शेव कंप्लीट हो गई है। अब थोड़े बहुत जो बाल रहते हैं कहीं कहीं पे वो भी उतारने लगे हैं। अभी बाल थोड़े बहुत सेट करेंगे, मूछें सेट करेंगे। अच्छा अब्बू और किसी के साथ भी नहीं थे, किसी के साथ भी इस तरह नहीं थे जिस तरह मेरे साथ थे ना। सारा दिन भूखे बैठे रहना है मेरे साथ, जब मैंने आना है खाना खिलाना है तो खाना है, वरना भूखे बैठे रहते थे। ये देख पीछे सजावल ने पकड़ लिया था तो फिर इधर हो गया मैं। इसके हाथ माशाल्लाह लंबे हैं, सजावल के बाजू हाथ पांव लंबे हैं, तो पकड़ लेता, जो जो चीज़ें इसके हाथ आती है पकड़ के फेंक देता है दूर दूर तक। अभी ये मुझे सेट कर रहा हूँ, बाल भी सेट करने हैं। तो ये जो मेरी इस तरह की वीडियो है ना अब्बू के साथ या सजावल के साथ, ये तो इंशाल्लाह मैंने कभी भी डिलीट नहीं करनी है यूट्यूब से, ये तो पड़ी रहेंगी ना, क्योंकि डाटा इधर से नहीं कहीं भी जाता है। वैसे यूएसबी में किया हो या मेमोरी कार्ड में किया हो या फिर वैसे मोबाइल में रखा हो, वो ना किसी तरीके से वो डाटा आपसे छिन जाता है। तो ये तो पड़ा रहेगा, ये तो इंशाल्लाह इधर ही रहेगी ना, ये वीडियोस हमेशा यादगिरी है। अभी इस चैनल को मैंने ना इंशाल्लाह वो जिस तरह दूसरे चैनल है ना, वो स्ट्रॉन्ग उज़मा, आप उज़मा का आपको पता ही है, और वो सैयद बासत अली और सबतैन औलख, और वो राह इंसानियत
اس طرح کے جو چینل ہے نا جو وہ کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ ابھی اسی طرف جانے لگا ہوں، تو اس طرح کی ویڈیوز بناؤں گا. کچھ لوگوں کی ویڈیوز بنا لی ہوئی ہیں، بس اپلوڈ کرنے کی ترتیب ذرا بنا رہا ہوں، تو ساتھ ساتھ پھر اپنا نظام چلتا جائے گا اسی طرح سے. تو جو مجبور لوگ ہیں وہ ان کی ویڈیوز بناؤں گا انشاءاللہ، وہ ڈالوں گا. اگر کسی میں کوئی ٹیلنٹ ہے وہ ڈالوں گا ویڈیو بنا کے. تو بس اسی طرف اب چینل کو لے کے جانے کا ارادہ ہے. تو آپ سے بڑی اچھی امیدیں ہیں مجھے، آپ دیکھیں گے، سپورٹ کریں گے، ویڈیوز دیکھا کریں گے لازمی، اور جو میرا بیل آئیکن ہے اس کو لازمی پریس کر دیں اور اس کو آل پہ کر دیں نوٹیفیکیشن. جب بھی میری کوئی نئی ویڈیو آئے تو لازمی اسے دیکھا کریں، کم سے کم 1 2 3 بار تو دن میں دیکھ لیا کریں. بس ابھی جو میرے ساتھ ہیں نا وہی خاص ہیں. جب بندہ ترقی کر جاتا ہے پھر تو ہر بندہ ہی پیچھے بھاگتا ہے، لیکن مزہ تو اسی میں جو اب میرے ساتھ ہیں نا. انشاءاللہ ان لوگوں کو میں نہیں کبھی بھی بھولتا جو اب میرے ساتھ ہیں نا، جو میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، اچھے کمنٹ کرتے ہیں، تو میری حوصلہ افزائی کرتے ہیں، تو بڑا اچھا لگتا ہے. وہ لوگ بڑے اچھے ہیں میرے لیے. تو ان لوگوں سے تو میں انشاءاللہ پرسنلی طور پہ بھی رابطے میں رہوں گا، اور انہی کے ساتھ اٹیچ رہوں گا ہمیشہ انشاءاللہ. انہیں تو کبھی نہیں بھولوں گا جو اب میرے ساتھ ہیں. تو ان لوگوں کے ساتھ ہمیشہ انشاءاللہ میں ٹچ میں رہوں گا. تو جن کے پاس میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے یا میرا پرسنل نمبر ہے وہ ان کے پاس رہے گا. اس کے بعد میں نے کبھی بھی اپنا نمبر شیئر نہیں کرنا جو میرا پرسنل ہے، صرف واٹس ایپ میرا جو ہوگا وہی شیئر ہوگا. تو اسی طرح پھر میں نکلوں گا انشاءاللہ گھر سے باہر، تو سجاول کو بھی ہمیشہ ساتھ ہی رکھنا ہے، اسے بھی ساتھ لے کے جایا کروں گا. ویڈیوز بناؤں گا لوگوں کی، تو وہ اپلوڈ کیا کروں گا، آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. پھر آہستہ آہستہ یہ چینل گرو کرے گا، جب اوپر جائے گا تو پھر اور بھی ویڈیوز ڈالوں گا. وہ لوگ خود رابطہ کر لیتے ہیں جب نمبر آپ کا مشہور ہو جاتا ہے نا. تو وہی طریقہ کار انشاءاللہ اب شروع ہو رہا ہے. تو ابھی جو لوگ میرے ساتھ اٹیچ ہیں انہی سے ریکویسٹ ہے کہ جب میں کسی دن ویڈیو نہیں اپلوڈ کر پاتا تو آپ میری پرانی ویڈیوز کو 1 2 ویوز دے دیا کریں دن میں، چلے جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہو. تو جو میرے ساتھ ابھی یہ یوٹیوبر اٹیچ ہیں انشاءاللہ یہ ہمیشہ انہیں میں اپنے ساتھ ہی رکھوں گا. اب یہ دیکھیں سجاول کے لیے میں نیا ہوڈ لایا تھا، بڑا موٹا تھا، یہ بڑا زبردست تھا. تو ابھی وہ پہنا رہا ہوں اسے. ابو کو بھی کپڑے پہنا دیے ہیں، بال وغیرہ سیٹ کر دیے ہیں. تو یہ پرانی ویڈیو ہے، لائیو ہے، پرانی 1 سال پرانی ہے، سال سے بھی زیادہ ہی ہے غالباً، کوئی 1.25 سال لگا لیں. تو اس یوٹیوب پہ ویسے مجھے کام کرتے تھوڑا عرصہ نہیں ہو گیا، میں نے آج دیکھا تقریباً 2.25 سال ہو رہے ہیں مجھے، 2 سال ہی سمجھ لیں ہو گئے ہیں مجھے. تو اب جا کے چینل مونیٹائز ہوا. یہ بڑا مشکل سفر تھا چینل مونیٹائز ہونے تک کا. اب وائرل ہونا کیسے ہے اس کے لیے بھی کوششیں جاری ہیں انشاءاللہ. اب آگے دیکھیں آپ ویڈیو کو. تو ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا. ابھی نا میں نے جانا ہے بازار سبزی وغیرہ لانی ہے. ابھی ٹائم تھا دوپہر کو آیا جب گھر چھٹی کام سے، تو سوچا چلے آج ان کا تھوڑا کام کر دوں. ابو کا بھی شیو کی ہے، آپ نے دیکھی ہے شیو بلکہ. ابھی تھوڑا یہ کام ہے، اوپر سامان وغیرہ بکھرا پڑا ہے، وہ ابھی کر لوں کلیئر. اس کے بعد پھر میں نے جانا ہے منڈی میں سبزی لینے، تو پھر ملیں گے انشاءاللہ. طبیعت نہیں ہے ان کی ٹھیک ہے ابو کی نا، تو ان کی میڈیسن بھی لینے جانا ہے. وہ بلغم کا مسئلہ ہے بہت زیادہ. تو پھر ملیں گے انشاءاللہ، اجازت دیجیے. اور آخر پہ وہی دعا جو ہمیشہ دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر رزق حلال والی عطا کرے. پھر ملیں گے. بہت شکریہ آپ سب کا، اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. اللہ حافظ، السلام علیکم.